कुरान वनान खुदा सज लानत अफज कुन तरीक अफजा गो अत दौरान रईज कि यह तोवुक न यह त्रोक ब्रो यह अम मीडिया पावर पे ये सात पज जर नबर द्राय वो एक तजनिगारन दोपन अत हुकूमत सम नफर छप तम शोरगुलस मज नान ये मकलान थकित नान पे तम नान यह हुकूमत तमन पे तम लछन मज नान करोरन मज पे नान दोन दोहन मज गिंद गेम कर दफा दोन दोहन मज रत लुक अत निजाम दुनिया तौर फिक्र कि अत निजाम अक्सरियत अकलियत पे यमो वह सोरे कोर तिम अक वनस रटान तीन वीडियो हे तमो कत अन हथियार तमो कत अन पोस तम सस वनस पे बेगुनाह शख्स कित मार तमो क्या मार तम पाने सोरे वन गोडनथ कर छप यमो लोग ना अथ कंस क्या बाजी चीज बाजी अफराद अथ अंदर कन कह तम ग नबर नीन तेल यमो दिस डील यीस कालस तम नबर द्राय नबर आराम सान तम अथ अगर अमेरिका ह्यूमन राइट्स कलम बरदार अगर अमेरिका इंसान गम खाब यह कर हमल इसराइल कथा गई आज अगर ईरान हमल कर दपो ना रात कोर हमन आज गो ये गैर इंसानी फेल बकौल तिंदे आज सा कोर ईरान पे ना तम 70,000 हमास तम मिलिटेंट तम 20,000 शुर तम सासन मन शुर यहज 6 रेत पे 1 वरियस तम वस मुल्क सेंक्शन अथ पे लगित कि हामी मजमूम हिमायत कर मजमूम तो दुनिया कपर नचना तो दुनिया फिक्र क्या तम दपान है ना पज पे ईरान गलत यह कौम कोशिश कर कुरानस पे पकन कोशिश कर तालीमात इलाहियन पे पकन तमिस इज्जत खुदा सत अगर दुनिया तकवट ग ना पे दप बह कर बेइज्जत जन हेस कर क्या इज्जत कम सम व तो इज्जु मन तशा व तो जुल्ल मन तशा इज्जत लिल्लाह बे कमन मोमिन यह तमन खुद मोमिन कुस नहीं मानून यम इन चीजन पे ओन खबर कोता संगीन से संगीन मरहल इन मोमिन हमेशा कामयाब मामूल मे कोर अर्ज बेस ताकीद कर अगर न कामिलन इस्लामस पे अमल करो अगर अड़सी इस्लामस पे अमल करो खुदा तीचा कामयाबी दिवान वुचान अख दौर इस्लामुक दरख्शान तरीन दौर ये कि तमिक हाकिम तम इस्लामस पे कह तमिक हाकिम पूर कुरानस पे अमल करान अख ज़ाहिर अख इस्लामुक मगर खुदायन थो तिमन इज्जत हमेशा युथु तिमो कुरान त्रो युथु तिमो तालीमत इस्लामी त्रय तिम गई जलीलो खार उम्मत हेत आज तो बूजमुत आज सुबह खबर कि रात तम वनान अकल वल मकले ये दुनिया मज वो थोक पागलन तो देवान अथ कार यम तमिस रिपोर्टिंग करान तम वन पागल अगर यह पागल अतनस क्या थोन बे दुनिया कि सुपर पावरस हेड करान तम दुत आज ब्या बयान दोपन है ना प्यारो फिलहाल वो हेको हमल कर क्या हेको ना हमल कर यह ताकत सह तथ इनकार करान आज कर यम सात यस तम सात कर वो कम रुकोवुक कम चीजन रुकोवुक कुरान वनान खुदा सज लानत अफज कुन तरीक अफजा गो अत दौरान रईज कि यह तोवुक न यह त्रोक ब्रो कन यह अम मीडिया पावर पे ये सात पज जर नबर द्राय वो एक तजिया निगारन दोपन अत हुकूमत तम नफर छप कर तम शोरगुलस मज नान ये मकलान थकित नान तो पे तम नान यह हुकूमत तमन पे तम लछन मज नान करोरन मज पे नान दोन दोहन मज गिंद गेम कर दफा दोन दोहन मज रत तम लुक अत निजाम दुनिया तौर फिक्र कि अत निजाम अक्सरियत अकलियत पे यमो वह सोरे कोर तम अक वनस रटान तीन वीडियो हे तमो कत अन हथियार तमो कत अन पोस तम कम सस वनस पे बेगुनाह शख्स कित मार तमो क्या मार तम वनस पाने सोरे वन गोडनथ कर छप यमो लोग ना अथ कंस क्या बाजी चीज बाजी अफराद अथ अंदर कन कह तम ग नबर नीन तेल यमो अथ यमो दिस डील यीस कालस तम नबर द्राय नबर आराम सान आय तम अथ वट यह क्या अगर तुम बोजान रहबर मुअज्जम सिंद खिताबात
تم أکس چیزس پٮ۪ٹھ زور دِوان کہ مؤمن گوٚو سُہ یُس پانہٕ محنت و مشقت کرِ علم حٲصِل کرِ یتھ کائنات کٮ۪ن اسرارن پٮ۪ٹھ تسلط کرِ پتہٕ پننہِ خٲطرٕ تہٕ پننہِ قومہٕ خٲطرٕ کٲم کرِ اتھ جماعت چھُ خۄداے اکھ فوزِ عظیٖم عطا کران اکھ کامیٲبی عطا کران أمِس چھِ یِم مُشکل تھوٚد وۄتھان أمِس چھِ کامیاب أمِس چھُ گژھان پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزس منٛز کامیاب توسل چھُ کرُن خۄداوندِ مُتعالس کُن توکل چھُ کرُن خۄداوندِ مُتعال یہِ وٕچھو تُہۍ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ آسان تِم فرماوان تُہۍ کۭژاہ ترقی علمس منٛز کٔرِو تُہۍ کۭژاہ ٹیکنالوجی منٛز ترقی کٔرِو مگر خۄدا ترٲیزیو نہٕ ییٖتِس کالس تۄہہِ خۄدا چھُ اوترٕ درٛاے بیاکھ اکھ کلپ سُہ چھُ تقریٖر برونٛٹھ امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ سُنٛد کہِ أسۍ چھِنہٕ یِمن سینکشنن کھۄژان کینٛہہ أسۍ چھِنہٕ کھۄژان کہِ دُنیاہن چھُ اسہِ خلاف محاذ کھوٗلمٕتۍ أسۍ چھِنہٕ تتھ کھۄژان کیازِ چوٗنٛکہِ اسہِ سۭتۍ چھُ خۄداے یہِ چھُ بوٚڑ اکھ چیٖز یُؤمنوٗنَ بالغیب یعنی کِتاب تہِ چھِ تٔمۍ سٕے خٲطرٕ ییٚلہِ خۄدایس پٮ۪ٹھ یوٗتاہ یقیٖن آسہِ خۄداے تہِ چھُ پتہٕ وتھ تراوان یلہٕ سُپر پاور ووت آز ڈایریکٹلی یہِ وننہِ کہِ مےٚ چھُ تۄہہِ یہِ لفظ کوٚر تٔمۍ استعمال بہٕ بناون ایران جہنم یہِ لفظ کوٚر دوٚیِم چیٖز کوٚرُکھ کہِ ایران ییٚلہِ وۄنۍ آزاد أسۍ یہِ کروون جمہوٗریا اسلامی نِشہِ پتہٕ کرو ایرانس حصہٕ اوٚڑ دِمو سعوٗدی عربس اوٚڑ دِمو تُرکمنستانس اوٚڑ دِمو مثلاً آذربایجانس اوٚڑ دِمو ایرانس سُہ یُس ایرانُک حصہٕ چھُ سُہ چھُ بنجر نہ چھُ تتھ تیٖل نہ چھُ تتھ گیس ییٚمہِ خٲطرٕ ایرانس پتہٕ سُپر پاور چھُ یتھ منٛز گیس چھُ یتھ منٛز تیٖل چھُ سُہ رٹو أسۍ پانس عربستانس سۭتۍ تھاوون تتھ کُردِستانس دِمو کُرد یعنی ایرانس کرو ٹُکرٕ نیبرٕ کیاہ نیریٹو بنووُکھ کہِ اکثر ایرٲنۍ ہسا چھِ یژھان یہِ حکوٗمت گٔژھ ختم گژھٕنۍ دۄنٕے دۄہن منٛز مۄکلیو سورُے تہٕ یِتھۍ انقلاب آیہِ وُنیُک تام ایرانس خبر کۭتیاہ شعار کیاہ آو دِنہٕ اگر ہسا تۄہہِ یِمن پھٲسۍ دِژوٗ پروٹیسٹر یِم چھِ یِم پروٹیسٹ کران چھِ اگر تۄہہِ یِمن پھٲسۍ دِژوٗ أسۍ کرو تۄہہِ پٮ۪ٹھ حملہٕ اتہِ چھُ انسانس تران فِکر یُس وۄنۍ غٲر زان آسہِ یہِ کوٗتاہ ہمدرد چھُ یِمن انسانن ہُنٛد آزٲدی تہِ چھُ یژھان پنُن سورُے سرمایہِ چھُ یژھان اتھ پٮ۪ٹھ لاگُن اگر ہسا وۄنۍ أکِس نفرس تہِ پھٲسۍ دِژٕکھ أسۍ وٕڈاوون مُلکٕے 7,000 مٲرۍ اسرٲیلن غزاہس منٛز 7,000 اگر امیرکا ہیومن رایٹسُک علم بردار چھُ اگر امیرکا انسانن ہُنٛد غمخار چھُ یہِ کٔرۍ زِ اکھ حملہٕ اسرٲیلس کتھا گٔے آز اگر ایرانس حملہٕ کرِ ہا دپو نہ راتھ کوٚرُن ہُمن آز گوٚو ییٚتہِ تہِ غٲر انسٲنی فیل بقولہِ تِہنٛدِ آز سا کوٚرُن ایرانس پٮ۪ٹھ نہ تِم 7,000 تِم ٲسیا 7,000 حماس سۭتۍ تِم ٲسیا مِلٹنٹ تِم 20,000 شُرۍ تِم ساسن منٛز شُرۍ یِہنٛز 6 رٮ۪تۍ پٮ۪ٹھ أکِس ؤرِیس تام وٲنٛس ٲس تی گوٚو اتھ ایرانس منٛز 3 ؤرِش کوٗر مٲرٕکھ برابر تی غزاہس منٛز گوٚو تمہِ پتہٕ کوٚرُکھ سیٖز فایر تمہِ پتہٕ گٔژھِو ژھٲنڈِو انٹرنیٹس پٮ۪ٹھ کۭتیاہ موٗدۍ وُنیُک تام تۭرِ سۭتۍ فاقہٕ سۭتۍ بمبارڈمنٹ سۭتۍ ونکیٚس چھُ سیٖز فایر یِم چھِ ہیٚچھناوان تِمن ہیومن رایٹسٕکۍ یِم قوانیٖن یِمن مُلکس سینکشن چھِ أتھۍ پٮ۪ٹھ لٔگِتھ کہِ یِم چھِ حٲمی مظلوٗمن یِم چھِ حمایت کران مظلوٗمن تہٕ دُنیاہس کپٲرۍ چھِ یِم نژناوان تہٕ دُنہِچ فِکر کیاہ چھِ تِم چھِ دپان ہے نہ پٔزۍ پٲٹھۍ ایران چھُ غلط یہِ چھِ حالت کیازِ خۄدا چھُ ونان خۄداے چھُ لعنت کران پرٛٮ۪تھ کُنہِ اپزِس تہٕ پرٛٮ۪تھ کُنہِ اپزٲرِس اپزور چھُ فضا کران تاریٖخ یہِ چھُنہٕ اتھِ یِوان کہِ اتہِ گژھِ نوٗر آسُن سُہ نوٗر چھُ قرآنس منٛز امہِ خٲطرٕ کیاہ چھُ مےٚ کوٚر راتھ تہِ عرض مُسلمانن گلوبلی یۄس حالت چھِ گلوبلی یہِ چھنہٕ مُسلمانن ہٕنٛدِس فٲیدس منٛز ولو چھِ واریاہ مُلک چھُ پننہِ حالہٕ جان زندگی بسر کران مگر تِم تہِ چھِ سۄ بہتریٖن زندگی پننٮ۪ن شہرین دِنہٕ خٲطرٕ مجبوٗر تِم کرن نمن شیطانن سۭتۍ اتھواس تُہۍ وٕچھِو مُسلمان مُلکن منٛز عرب کنٹرین منٛز UAE وٕچھِو تُہۍ بہتریٖن ہُہ اکھ ڈیولپٕڈ کنٹری پتہٕ وٕچھِو یہِ ڈیولپمنٹ کِتھ کٔنۍ چھِ گژھان اسرٲیلس سۭتۍ کۭتیاہ پیکٹ چھِ تِمن امیرکا سۭتۍ کۭتیاہ پیکٹ چھِ تِمن تہٕ تِم پیکٹ سِکیورٹی ہٕنٛدۍ کۭتیاہ چھِ اگر امیرکاہس سعوٗدی عربس تہِ باسیٚو مےٚ کوٚر ییٚمہِ ساتہٕ غزاہس منٛز گوٚو مےٚ کٔریو تمہِ ساتہٕ تہِ عرض تمہِ ساتہٕ ٲسۍ 10,000 نفر ونان یِم ہسا کٔرِکھ شہیٖد مٲرِکھ ہسا مےٚ کٔریو تمہِ ساتہٕ تہِ عرض اگر 10,000 بجاے 50,000 تہِ مرن
मगर मुसलमान मुत्तहिद गसान यह कुर्बानी छन तेल रायगान गमज कह आज सऊदी अरब वोत नसा बह दिम पन एयर स्पेस बह दिम यह ओमान वोत 4-5 कंट्री वो नसा दिमो न कि अल उबैद बेस ये पे B-2 बम्बार्डमेंट सह जहाज तो ओनुक सोरी सह कर अंध हे खाली या अक्सर चल कड़ तम मज मुसलमानों पान वन मिले वन कह फकत कोर यमो कथ इकवटे अख मुसलमान मुल्क अमिस खिलाफ कोर अमेरिका ने बह कर अमिस खिलाफ स्ट्राइक हसा कर जंग योर वो 2-4 मुसलमान यमो वो युत योत दिमो न पन एयर स्पेस तो एयर बेस अम खतर इस्तेमाल कर कह सुपर पावर खुद पत वलिम इकवट रलन वलिम अकिस पज पट मदद करान वलिम सोरी इख्तिलाफ त्रयित अख मुस्लिम उम्मत रिप्रेजेंट करान तो ब्रोह कन यम दुनिया पन नौकर बनावन जुर्त कर मुसलमान कुन कह वतन चाहे सह मुसलमान मुल्कस मज आसि मुसलमान या कुन गैर मुसलमान मुल्कस मज आसि मुसलमान रोहिंग्यास मज क्या गो तिमन क्या कोर तिम अक्सरियत मज सह मुसलमान मुल्क मगर तिमन यम चोप पे तिमन जुल्म गो तिमन कत्ल गारत गो तथ कुस पत मुसलमान छप कहें कोर मुसलमान सास बोध नफर मान कहें कोर चाइनास मज मुसलमान मारान चाइनास मज मुसलमान आजादी कहें मुसलमान छप कर चाइना पन तसलुत थी